डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। मेरा नाम सदाम हुसैन है और मैं आपको उर्दू की आज तशरीह पढ़ाऊँगा आगे हम की। खुदा सबका खालिक व मालिक है कौनो मकाम है, ये गुलकारियाँ जिस कदर हैं जहाँ में। ठीक है ना। तो हमारे इर्द गिर्द जो भी चीज़ें आती हैं इन सबका खालिक व मालिक कौन है? अल्लाह ताला ही है। और ये सारी चीज़ें किसने बनाई हैं? अल्लाह ताला ने। अफलक, ठीक है ना, चांद, सूरज, ये रोशन सितारे, ठीक है ना। फलक आसमान हो गया, चांद हो गया, सूरज हो गया, और ये जो रोशन सितारे हैं इसमें। अच्छा, इसके बाद ना पहाड़ और दरिया, ये दिलकश नज़ारे, ठीक है ना। पहाड़ भी अल्लाह ने बनाए और दरिया भी, और ये जितने भी हमारे इर्द गिर्द दिलकश नज़ारे वो होते हैं जो दिल को अच्छे लगते हैं, ठीक है ना, वो भी अल्लाह ने बनाए। पहाड़ों से गिरते ये पानी के धारे, ठीक है ना। अब पहाड़ों से क्या, पहाड़ों के ऊपर से पानी कैसे गिर रहा होता है? क्योंकि क्या होता है, सर्दियों में बर्फबारी होती है, ठीक है ना, तो बर्फ पहाड़ों के ऊपर जम जाती है। फिर क्या होता है, गर्मी में जब धूप पड़ती है तो बर्फ पिघल जाती है और उनका उसका पानी जो होता है वो नीचे बहना शुरू हो जाता है। ठीक हो गया। तो इसको हम क्या कहते हैं? पहाड़ों से गिरते हुए पानी के धारे। ये शबनम ने फूलों के चेहरे निखारे, ठीक है ना। अब शबनम हमारे पास क्या है, ठीक है ना। सुबह क्या होता है, सुबह जो आपको जब हम उठते हैं तो पानी के छोटे छोटे कतरे नजर आते हैं, ठीक है ना। अब ये कतरे इनको हम शबनम बोलते हैं। और इन्होंने ये क्या करते हैं, ये फूलों के चेहरे निखार देते हैं। सुबह जब फूलों पे शबनम पड़ती है, ठीक है ना, और पानी के मोती कतरे जो होते हैं शबनम के वो पड़ते हैं, तो इससे क्या होता है, फूलों का चेहरा निखिर जाता है। अच्छा, खुदा सबका खालिक व मालिक है कौनो मकाम है, ठीक है ना। ये गुलगारियां जिस कदर जहां में, खुदा की हर एक सिमत जलवागरी है, ठीक है ना। हर तरफ हमें क्या नजर आता है? अल्लाह ही अल्लाह नजर आता है। जो भी हम चीज देखते हैं, हम जमीन देखते हैं, चरिंद देखते हैं, परिंद देखते हैं, इंसान देखते हैं, हैवान देखते हैं, तो हमारा जहन किस तरफ जाता है? हमारा जहन इसी तरफ जाता है कि इसको किस चीज ने बनाया होगा। फिर हमें ख्याल होता है, हाँ जी, इसको बनाने वाला कौन है? अल्लाह ही है। कि नूरी फिजाओं से दुनिया भरी है, ठीक है ना। नूर नूर कहते हैं रोशनी को, ठीक है ना। जहरी सी बात है, पूरी दुनिया नूरी फिजाओं से भरी हुई है, ठीक है ना। रोशनी रोशनी हर तरफ, कि हर एक दश्त शदाब से खेती हरी है, ठीक है ना। हर एक दश्त, दश्त कहते हैं जहां को, ठीक है ना। शदाब खुश, खेती, खेती के ना, खेती हरी भरी और खुशहाल होती है, ठीक है ना। जहां भी होती है, जो भी हमारे पास खेत होते हैं जो किसान उगाते हैं वो हरी भरी होती है, ठीक है ना, सरसब्ज होती है और शादाब खुश नजर आती है। ये सब मेरे मालिक की कारीगरी है, ये सब अल्लाह की कारीगरी है। आप जो भी हम चीज देखते हैं, कोई हम दरवाजा देखते हैं, कोई हम कोई साइकिल देखते हैं, कोई मोटरसाइकिल देखते हैं, कोई और चीज देखते हैं, ठीक है ना, हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं इसका कारीगर कौन है? कारीगर कहते हैं बनाने वाले को, ठीक है ना। तो ये सब चीजें किसने बनाई हैं? ये अल्लाह ने बनाई है और इनका कारीगर भी वही है। खुदा सबका खालिक व मालिक है कौन हो, जहां में ये गुलगारी है जिस कदर जहां में। जमीन का हर एक जरा चमका हुआ है, ठीक है ना। जमीन का हर एक जरा किस से चमका हुआ है? वो देखो कि सूर्य भी निकला हुआ है, ठीक है ना। जब भी सूर्य निकलता है तो जमीन का हर एक जरा क्या होता है? चमक उठता है ना, ठीक है ना। हर तरफ रोशनी रोशनी फैल जाती है, जिधर देखे नूर फैला हुआ है, ठीक है ना। नूर रोशनी को बोलते हैं। खुदा सारी दुनिया पे छाया हुआ है, ठीक है ना। अब खुदा सारी दुनिया पे, सूर्य यहाँ सिर्फ पाकिस्तान में तो नहीं निकलता, हमारे पास तो नहीं निकलता, रावलपिंडी में तो नहीं निकलता, ठीक है ना। हर जगह निकलता है ना, या अकेला इस्लामाबाद में तो नहीं निकलता, ठीक है ना। ऑस्ट्रेलिया है, यूरोप है, ठीक है ना, हर जगह सूर्य निकलता है। इसी तरह पूरे पाकिस्तान में, ठीक है ना। तो क्या हुआ है, हर तरफ नूर फैला होता है और खुदा पूरी दुनिया पे छाया हुआ है। अब हम जैसे फसलें उगाते हैं, या हमारे यहाँ पहाड़ हैं, दरिया हैं, चरिंद हैं, परिंद हैं, ठीक है ना, इंसान है, हैवान है, बाकी बाकी मुल्कों में भी तो इसी तरह है ना। तो खुदा हर जगह छाया हुआ है। खुदा सबका खालिक व मालिक कौनो मकाम, ये गुलगारियां जिस कदर जहां में, ठीक हो गया। तो इसके लिखने वाले शायर का क्या नाम है? गनी देलवी, ठीक है ना। आपने तशरीह कर ली। इसके बाद हम आगे नए अल्फाज आपने पढ़ लेने, ये कौन कौन से, और इनको कापी पे भी आपने लिखना है, ठीक है ना। कौनो मकान, गुलगारियां, ठीक है ना, जलवागरी, नूरी, दश्त, शदाब, कारीगरी, ठीक हो गया। उसके बाद मुख्तसर जवाब है, ये नीचे लिखे हुए हैं, मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, इसके बाद आपने क्या करना है, बुक पे लीड पेंसिल से आपने क्या करना है, लेड पेंसिल से आपने फिक्रे मुकम्मल करने हैं, खुदा की हर एक सीमा, ठीक हो गया। इसके आगे आपने मुकम्मल करना है, ये फिक्रे मुकम्मल करने हैं। उसके बाद हम आवाज अल्फाज हैं, ठीक है ना, जैसे मकान, जहान, गुलगारियां, ठीक है ना। ये आपने सारे दो दो इनके लिखने हैं, ठीक है ना। नज़ारे, किनारे हो गया, हरी होगी, भरी होगी, ठीक है ना। इसी तरह फैला, उगा, ठीक है ना, ये सारे ये आपने ऊपर नज़म से देख के लिखने हैं लेड पेंसिल से। फिर ये 5 आसान से अल्फाज हैं, इनको आपने जुमलों में इस्तेमाल किया, ठीक है ना। नज़ारे, नज़ारे का आप लिख सकते हो कि हर तरफ खूबसूरत नज़ारे हैं, ठीक है ना। इस्लामाबाद में हर तरफ खूबसूरत नज़ारे हैं, ठीक है ना, तो ये लिख सकते हो। अच्छा, इसी तरह फिर आपने 5 तारीफें लिखनी है, किसकी? अल्लाह पाक की, क्योंकि हम तो वो नज़म होती है जिसमें हम अल्लाह की तारीफें लिखते हैं, ये आपने अपनी तरफ से लिखनी है, ठीक है ना। और नीचे के इन अल्फाज, एक होता है मतलब एक जैसे मानी वाले अल्फाज को हम क्या बोलते हैं? मुतरादिफ बोलते हैं, ठीक है ना।
جیسے فلک و اسمان، ٹھیک ہے نا، یہ مترادف ہیں، اسی طرح آپ نے ان کے مترادف لکھنے ہیں، ٹھیک ہو گیا، یہ آپ نے اس پہ کرنے ہیں بک پہ۔ اچھا اس کے بعد یہ مختصر جواب ہے، حمد کسے کہتے ہیں؟ وہ نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی گئی ہو اسے حمد کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد شاعر نے نظم کے پہلے بند میں اسماء میں کن چیزوں کا ذکر ہے؟ کن چیزوں کا ذکر ہے؟ ذکر پہلے بند میں فلک ہے، چاند ہے، سورج ہے، ستارے ہے، ٹھیک ہے نا، خدا کے بنائے ہوئے زمینی نظام کن چیزوں کا ذکر ہے؟ ٹھیک ہے نا، دریا اور پہاڑ ہیں، کہ شبنم نے پھولوں سے چہرے نکھارے، کس چیز چہرے نکھارے؟ ٹھیک ہے نا، شبنم پڑنے سے پھولوں کے چہرے نکھر گئے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا یہ دنیا کس چیز کی بھری ہوئی ہے؟ ٹھیک ہے نا، یہ دنیا اللہ کی نشانی، یہ لفظ نشانی ہے، نشانی سے بھری ہوئی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ ہماری حمد کلیئر ہو گئی۔ اس کے بعد ہم نعت کی طرف جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے نا۔ اب نعت وہ نظم ہوتی ہے جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی گئی ہو، تو اس میں جتنی بھی تعریف بیان کی گئی ہے، جو کچھ لکھا گیا ہے، یہ ساری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، ٹھیک ہے نا۔ دکھائی ہمیں راہ اسلام کس نے؟ ٹھیک ہے نا، ہمیں راہ اسلام ہمارے نبی نے نا۔ سنایا ہمیں حق کا پیغام کس نے؟ ہمارے نبی نے، ہمارے نبی نے، ٹھیک ہے نا۔ ہم تو اسلام کی طرف نہیں تھے نا، ٹھیک ہے نا، ہمیں کیا جو راستہ دکھایا اور اسلام کی طرف لے آئے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے آئے نا، تو اسی وجہ سے ہم کہہ رہے ہیں دکھائی راہ اسلام کس نے؟ سنایا حق کا پیغام، ٹھیک ہے نا، اور ہمیں حق کا پیغام سنایا کہ اللہ حق ہے، ٹھیک ہے نا، باقی سب جو یہ دنیاوی خدا ہیں یہ جھوٹے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سنایا۔ محبت کی یہ ریت کس نے سکھائی؟ ریت بولتے ہیں رواج کو یا رسم کو، ٹھیک ہے نا، محبت کی ریت، ٹھیک ہے نا، کس نے سکھائی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ ظاہر سی بات ہے انہوں نے ہمیں محبت کرنا سکھائی کہ انسان سب بن گئے بھائی بھائی، ٹھیک ہے نا، تو انسان نے سے کیا ہوا؟ سب بھائی بھائی بن گئے آپس میں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں محبت کا درس دیا، اس سے اثر کیا ہوا؟ انسان سب ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن گئے۔ ہمارے نبی نے مساوات کے پھول کس نے کھلائے؟ ٹھیک ہے نا، مساوات کہتے ہیں برابری کو، برابری کے پھول۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی گورا چٹا، ٹھیک ہے نا، کسی پہ ترجیح نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، نہ کسی عربی کو، نہ کسی اجمی کو، ٹھیک ہے نا، سارے برابر ہیں، سب انسان برابر ہیں۔ اخوت کے گلدان کس نے کھلایا؟ ٹھیک ہے نا، اخوت کہتے ہیں بھائی چارے کو، ٹھیک ہے نا، اس کے گلدان وہ جیسے آپ نے گھر لے آتے گلدان جس میں پھول کھلے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ کس نے سجایا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمارے نبی نے یتیموں کے دل شاد کس نے کیا؟ شاد کہتے ہیں خوش کرنے کو، ٹھیک ہے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں کا دل خوش کیا، ان کے سر پہ ہاتھ رکھا، ان کو عزت دی، ٹھیک ہے نا۔ غلاموں کو کس نے آزاد کس نے کیا؟ ٹھیک ہے نا، غلاموں کو آزاد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ ہمارے نبی نے ہمیں علم کا شوق کس نے دلایا؟ ٹھیک ہے نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علم حاصل کرو، ٹھیک ہے نا، حدیث بھی ہے علم حاصل کرو خیر تمہیں چین بھی جانا پڑے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں علم کا شوق دلایا، ٹھیک ہے نا۔ جہالت کے پھندے سے کس نے چھڑایا؟ اس سے پہلے تو ہم جہالت کی زندگی گزار رہے تھے، ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں تھا اللہ کون ہے، رسول کون ہے، یہ چیزیں کس نے بنائی، ٹھیک ہے نا، بس ہم کبھی آگ کی پوجا کر رہے تھے، کبھی مٹی کی، کبھی بتوں کی، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ جہالت کے پھندے سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے نبی نے چھڑایا۔ ترقی کے زینے پہ کس نے چڑھایا؟ آج کل جتنی بھی ترقی ہوئی ہے یا سائنسی ترقی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے زینے پہ، زینہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس پہ زینے کے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چڑھایا ہے۔ غرض کہ یہ کہ انسان کس نے بنایا؟ ٹھیک ہے نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد سے پہلے ہم انسان کو تو تھے لیکن نام کیا تھے، ٹھیک ہے نا، ہم میں جو انسانیت آئی ہے نا جس سے ہم مکمل انسان بنے ہیں، ٹھیک ہے نا، انسانیت کے بغیر انسان تو نہیں ہوتا نا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی۔ ہمارے نبی نے، ٹھیک ہے، اور اس کے شاعر کا نام کیا ہے؟ محمد شفیع الدین، ٹھیک ہے نا، نیار اس کے شاعر کا نام ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے اس کے نئے الفاظ یہ کاپی پہ لکھنے ہیں، ٹھیک ہے نا، ریت ہوگی، ٹھیک ہے نا، مساوات ہو گیا، اخوت ہو گیا، گلدان، شاد، جہالت، زینے، پھندے، ٹھیک ہے نا، یہ ہو گئے۔ اس کے بعد یہ نظم کے یہ جو کیا کہتے ہیں جملوں میں استعمال کرنا ہے، ان کو بھی آپ نے کرنا ہے، یہ بہت آسان ہے، مصرے مکمل کرنے ہیں، یہ آپ نے لیڈ پنسل سے بک پہ لکھنے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس نظم میں تلاش کر کے درج الفاظ کے ہم آواز، اسلام کا ہم آواز ہو گیا، بھائی کا ہو گیا، ٹھیک ہے نا، سجائے کا ہو گیا، یتیموں کا، یہ آپ نے اسی نظم میں سے تلاش کرنے ہیں، اور پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس نظم کی خاص باتیں اپنے الفاظ میں لکھیں، کوئی سی خاص 4-5 باتیں نا آپ اپنے الفاظ میں لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اخوت سکھائی، بھائی چارہ سکھایا، ٹھیک ہے نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ ہمیں محبت کا درس دیا، یہ ساری چیزیں آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد ان کے الٹ بھی لکھنے ہیں، حق کا ہوا، باطل، محبت، ٹھیک ہے نا، نفرت، یہ آپ نے ان کے الٹ بھی لکھنے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد پھر ان کے الفاظ مانی ہے وہ نظم جس میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جاتی ہے اسے نعت کہتے ہیں۔ مساوات کے پھول کس نے کھلایا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں سے کیسا سلوک کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں سے اچھا سلوک کیا، ان پر شفقت کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخوت اور بھائی چارے کی فضا پیدا کر کے اخوت کے گلدان سے چاہے، ٹھیک ہے نا۔ نظم کے آخری بند میں شعر کیا کہتا ہے؟ شعر کہتا ہے کہ انسانیت نے جتنی بھی ترقی کی اس کی بنیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھی، الغرض انسانیت کو انسانیت سکھائی، ٹھیک ہے نا۔
تو یہ آپ کا لیسن ہے اور یہی آپ نے کاپی بھی کرنا ہے. تھینک یو سو مچ، شکریہ. خوش رہیں، آباد رہیں، شاد رہیں.